رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو یہ کلمہ ایک دفعہ پڑھے تو اللہ 20 لاکھ نیکیاں عطا کرے. کتنی نیکیاں بھی؟ 20 لاکھ نیکیاں. سبحان اللہ. یہ بہت بڑے تاجر کو بھی ایک دن کی کمائی 20 لاکھ تقریبا نہیں ہوتی ہوگی, تو وہ کوشش کے ساتھ پہنچ جائے تو پہنچ جائے. یا 20 لاکھ, آپ کتنے خوش قسمت ہیں, یہاں 2 گھنٹے بیٹھے ہیں اور 2 گھنٹوں کی برکات یہ کہ جب آپ اٹھ کر جائیں گے تو آپ کے جنت کے بینک میں 20 لاکھ نے کیا اللہ جمع کروا دے. وہ کلمہ کیا ہے؟ سارے پڑھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ إلا الله وحده لا شريك له أحدا صمدا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.